حضرت علیہ السلام کی عظمت پر ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ہمیں فوراً یہ سوچنا ہوتا ہے کہ وہ
कौन सी ऐसी खास बात है, वो कौन सा ऐसा कमाल हमारे अंदर है जिसकी वजह से हमें ये मकाम हासिल हुआ, इस मकाम को अपने अंदर बेहतर कैसे बनाया जा सकता है ताकि अल्लाह के दिए हुए इस उनवान का हक अदा हो जाए। और जिम्मेदारियां कौन कौन सी हैं जिनको हम अदा करें तो हमारी जिंदगी के लिए बेहतर साबित हो जाएगा। चंद मिनट फकत आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा, चंद नुकात पेश करने की अदा करेंगे, और अगर अब तक जहन से निकल गया था कि उर्दू को आसान रखना है तो अब उर्दू को आसान कर लेंगे ताकि आपको थोड़ी सी आसानी हो जाएगी इंशाअल्लाह। एक बार फिर अहले बैत अतहर की अजमत पर दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। इससे पहले कि मैं किसी भी मौजू के ऊपर कुछ पेश करूँ आपकी खिदमत में कुछ बयान करूँ, अपने आप से हमने वह एक वादा लिया हुआ है कि हाँ जहाँ कहीं भी पहली दफ़ा हाजिर होने का मौका मिलता है, पहली दफ़ा जहाँ कहीं भी मजलिस पढ़ने जाते हैं या कोई दर्स देने जाते हैं वहाँ चंद पॉइंट्स तेजी से पढ़ देते हैं। अगर कभी अशरा हो या खमसा हो तो पहला दिन उन्हीं पॉइंट्स में ही चला जाता है, लेकिन जाहिर है यहाँ तो ना खमसा है ना अशरा है, 40-45 मिनट की बात है और घड़ी नजर नहीं आ रही तो बड़ा खतरनाक है, मुझे समझ में नहीं आएगा 45 मिनट का मुझे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ चंद मिनट की बात है तो मैं वो सारे पॉइंट्स जल्दी जल्दी से कह दूंगा आपकी खिदमत में, और उसके बाद कोशिश ये करूंगा कि मेरी जिंदगी में जो अहम तरीन कहने वाली बातें हों उनमें से एक दो पॉइंट्स आपसे कह दूँ। पहले थोड़ी सी देर के लिए, अब इस थोड़ी सी देर में इंसान तफसीलात में बन जाएगा, तो जो अहम तरीन पॉइंट्स हैं वो आपकी खिदमत में कह दें, और वो पॉइंट ऐसे होते हैं फॉर्मूले की तरह कि आपके हाथ में फॉर्मूला आ जाए, बाद में अमल करना ना करना आपका काम है, लेकिन फॉर्मूला ऐसा होना चाहिए जो हमेशा आपका साथ दे दे। जब भी आप कोई काम करने लगे वो फॉर्मूला आपको अहले बैत अतहर अलैहिम सलाम के और नजदीक जाने का मौका फराहम कर दे इंशाअल्लाह। पहले मैं वो पॉइंट्स कहूंगा जल्दी जल्दी जो मैं जहाँ जाता हूँ पहली दफा वो कहता हूँ, और उसके बाद वो जो चंद फार्मूले हैं वो मैं आपकी खिदमत में तेजी से बयान कर दूंगा इंशाअल्लाह, इसके सवाब में हम आप शरीक हो जाएंगे इंशाअल्लाह। एक बार फिर अहले बैत अतहर अलैहिम सलाम की नजर लुत्फ को हासिल करने के लिए कि वो सईद सरदार एक नजर यहाँ पे कर दें दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। हमारे मोहतरम उलमा से पहले से मदद पाऊँ, हमारा तारुफ भी नहीं हुआ और हमें शायद नहीं होना चाहिए यहाँ पे, लेकिन एक इन जहनत की ये इज्जत अफजाई है इन लोगों की, इन मोहतरमीन की सेहत व सलामती के लिए, मजीद तौफीकात के लिए, और अगर शायद उर्दू समझ नहीं ना पाते हो उनको समझ नहीं आता तो सेहत व सलामती है हजरत सैयद बुजुर्गवार इमाम व और दो उलमा के लिए, इन सब के लिए दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। उनमें से एक पॉइंट का ताल्लुक हमारे बचपन से होता है, हम बचपन से मस्जिद में जाते थे, फिर बड़े हुए मर्दाना मस्जिद में पहले खवातीन की मस्जिद में जाना पड़ता होता है, सब माँ के साथ जाना होता है, यानी आप सबने यही तजुर्बे किए होंगे। उसके बाद जब बड़े होते तो मर्दाना मस्जिद में जाते हैं, तो हमारी वालदा ने एक काम ये किया कि जब हम मर्दाना मस्जिद से वापस आते थे तो पूछते नहीं कि उन्होंने क्या कहा फलाना साहब, पहले पूछते थे पब्लिक आई थी या नहीं आई थी, पब्लिक आई थी पब्लिक ने कुछ जवाब दिया या नहीं दिया तो हम बताते हैं पब्लिक ने बहुत वाह-वाह भी की थी, नारे भी लगाए थे, खुश हुए। फिर उसके बाद पूछते थे कि मौलाना साहब ने क्या कहा, तो बड़ी मुसीबत हो जाती थी, क्योंकि अब मैं छोटे छोटे जुमले बोलूंगा ताकि ज्यादा वक्त ना लगे आपका, मुश्किल ही होती थी कि जब हम वहां बैठे होते थे तो हमें लगता था समझ में आ रहा है, और घर आके जब माँ को बताने लगते थे तो पता चलता था कुछ समझ में नहीं आया। मैं हमेशा मुश्किल में फंसा रहा कि भाई जब वहां बैठे होते हैं तो लग रहा होता है कि सबको समझ में आ रहा है और मुझे भी समझ में आ रहा है,
लेकिन जब घर जाके बताने लगते हैं तो पता नहीं क्या हो जाता है, समझ में नहीं आता है कि उस वक्त क्या समझ में आ रहा था। अब इसका नतीजा क्या है? इसका नतीजा ये है कि जिस आदमी ने 30-30 साल मजलिसें पढ़ सुनी हो, 30 साल मजलिसें सुनी, 25 साल मजलिसें सुनी, उससे क्या है कि 25 सफे लिख के दिखा दे क्या सुना था। 25 सफे नहीं लिख पाएगा। तो फिर मेरे सामने एक मसला आया कि भाई ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं, जो लोग सुन रहे हैं और लोग कुछ भी हो रहे हैं, इसमें मुश्किल क्या है? ये लोग लिख क्यों नहीं पा रहे? तो मुझे एक और बात समझ में आई, वो ये कि हमारी मजालिस के अंदर लफ्ज पर इसरार बहुत ज्यादा है, इल्म पर इसरार कम हुआ है। अल्फाज की अदायगी, लफ्ज को अदा कैसे करना है, इस पे इसरार थोड़ा सा ज्यादा हो गया। अब इसके अंदर कुछ कोशिश ये करना होगा कि हमारा अल्फाज पे इसरार थोड़ा सा कम हो जाए और इल्म के ऊपर और उसके जिसको हम लोग इंग्लिश में कंटेंट्स कहते हैं, उसका जो मजामीन है उसके ऊपर हमारा इसरार बढ़ जाना चाहिए। तो पहली बात तो हमें अपने पढ़ने के लिए ये समझ में आई, तो हम इसको एक लफ्ज एक जुमले के अंदर बोलते हैं, शुरू में ही हम कहते हैं कि भाई हमें खिताबत नहीं आती और खिताबत करेंगे भी नहीं, ना खिताबत आती है ना खिताबत करेंगे। तो काम हम करेंगे वो क्या होगा? अहले बैत की तालीमात में से एक दो नुक्ते निकालकर आपके सामने सलीस उर्दू में बयान कर देंगे। चाहेंगे क्या? चाहेंगे ये कि आप भी अहले बैत से नजदीक हों और हम भी अहले बैत से नजदीक हों। इस जगह को मेरे खिताबत के हुनर साबित करने का मैदान नहीं होना चाहिए। इस जगह को ये जगह इसलिए बन जाए कि मैं यहां बैठकर अपनी खिताबत का हुनर साबित करूं, ये ना इंसाफी। इसको मेरी जात के बयान के लिए जगह नहीं होनी चाहिए, इसको एडवेट की तालीमात के बयान की जगह होनी चाहिए। पहली बात ये तो पहली हो गई। अब दूसरी तीसरी बात जल्दी जल्दी अर्ज करूंगा, एक बार फिर दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। तीसरी बात ये कि अगर हाल हो गया उसका,
لباس وغیرہ اس کا ذرا ڈھنگ کا ہو، یہ دیکھ کر ہم بھیجتے بندے کو کہ اعلان کرے. ناسک بات کروں گا، اللہ کے رسول نے اپنے اعلان میں یہ سب دیکھا تھا. جن بلال کو اعلان کرنے بھیجا ان کو عربی صحیح نہیں آتی تھی، اشہدو اسدو پڑھتے تھے. قوم قبیلے کے اعتبار سے اصلاً عرب کے تھے ہی نہیں، حبشی تھے. حبشیوں کا عرب کے نزدیک کوئی مقام تھا ہی نہیں، انسانی ہی مانتے. لباس ان کا بڑا پرانا تھا، اتنا بڑا پرانا تھا کہ عام مدینے میں رہنے والا ان سے بہت اچھے لباس پہنے گا. اس کے باوجود اللہ کے رسول نے کہا کہ بلال اذان دے گا. کیوں؟ کیا دیکھ کر؟ اللہ کے رسول نے تلفظ نہیں دیکھا، ادائیگی نہیں دیکھی، معاشرے میں مقام نہیں دیکھا، لباس نہیں دیکھا، شکل صورت بھی نہیں دیکھی. کیا دیکھا تھا؟ آپ کسی کو ممبر پر بٹھانے سے پہلے وہ دیکھتے ہیں؟ آپ دیکھتے ہیں، آپ اور میں ممبر سے بٹھانے سے پہلے سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں اس کی زبان کیسی ہے. اگر عربی ہو تو عربی کا ماہر ہو، انگلش ہو تو انگلش کا ماہر ہو، اردو ہو تو اردو کا ماہر ہو. یعنی آپ کیا دیکھتے ہیں آپ اور میں؟ آپ اور میں خطابت دیکھتے ہیں. اللہ کے رسول نے اعلان میں بھی پروناؤنسیشن نہیں دیکھی، تلفظ نہیں دیکھا. اللہ کے رسول نے ظاہر کی کوئی بھی چیز نہیں دیکھی، انہوں نے صرف بلال کا باطن دیکھا. ہم لوگ تقویٰ کی وجہ سے کسی کو ممبر پہ بٹھاتے ہیں کیا؟ نہیں، خطابت کی وجہ سے. اچھا، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں کمپرومائز. ایک رسول کے سٹینڈرڈ، ایک ہمارے سٹینڈرڈ، ایک ہمارا معیار، ایک رسول کا معیار. نتیجہ کیا ہوا؟ ہمارا معیار جیت گیا، رسول کا معیار معوذ باللہ تعالی پیچھے رہ گیا. اب ہم مشکل میں پھنس گئے. ہو گیا، ہماری قوم کی علم کی سطح نیچے رہ گئی. اب ہم پریشان پھر رہے ہیں کہ بھئی یہ کیا ہو گیا. پہلے ایک زمانے میں مشہور تھا کہ ہمارا بچہ ان کے عالم سے بہتر ہے. مشہور تھا یا نہیں تھا؟ بے شک، بے شک. قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں نے اپنے بچپنے میں یہ جملہ کئی دفعہ سنا ہے کہ شیعوں کا بچہ دوسروں کے عالم سے زیادہ جانتا ہے. اب بھی ایسے ہی اخلاق نیچے، علم نیچے، ان تمام چیزوں میں معاملہ نیچے. بھائی یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ اس کو کوئی تو سوچنے والا ہوگا، اور جو سوچنے والا، اگر ہم سوچنے والوں میں سے ہیں تو جو ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ کہ بھیا ہم نے خطابت پکڑ لی ہے اور تقویٰ اور علم کے اوپر کمپرومائز کیا ہے. اس کی وجہ سے خطابت کو ہمارے چار چاند لگ گئے اور تقویٰ اور علم کو سورج گرہن لگ گیا. نعوذ باللہ تعالی، یہ ہو گیا. اب کیا کرنا پڑے گا ہمیں؟ مجھ جیسے پڑھنے والے کو یہ کرنا پڑے گا کہ بھائی ایسا ہے کہ آپ اس کے اوپر اصرار نہ کریں گے آپ کی خطابت کیسی ہوگی. آپ اس بات پہ اصرار کریں کہ آپ علم دے سکیں، لوگوں کے اندر تقویٰ آ سکے. اچھا، اگر آپ سے لوگوں کی ڈیمانڈ یہ ہوئی کہ بھائی خطابت دکھاؤ ہمیں، تو اب پھر کیا ہوگا؟ اس کا راستہ یہ ہوگا کہ جہاں پڑھنے جاؤ یہ سوچ کے جاؤ بس آخری دفعہ جاؤ، معاملے ختم. آپ جہاں پڑھنے جائیں یہ سوچ کر جائیں کہ بھائی میں پہلی دفعہ جا رہا ہوں اور آخری دفعہ جا رہا ہوں، تاکہ آپ بغیر کسی مشکل کے اپنا کام کریں اور اپنے گھر واپس چلے جائیں. اللہ نے کام کروانا ہوا تو آپ سے کروا لے گا، اور اگر آپ اس قابل نہیں ہیں تو بہتر ہے کہ آپ گھر بیٹھے رہیں، اس کی کوئی زیادہ ضرورت ہی نہیں ہے. یہ دوسرا پوائنٹ ہو گیا. تیسرا چوتھا پوائنٹ میں جلدی جلدی کہنا ہے، اب ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد و آل محمد. تیسری بات یہ تھی کہ بعض اوقات ہم لوگوں کے پاس علم بہت زیادہ ہوتا ہے،
عمل میں بہت پیچھے رہ جاتا ہے. علم بہت ہوتا ہے, عمل زیادہ نہیں ہوتا. اب میں سب چیزیں بہت جلدی جلدی اس کو بیان کرنے کی خاطر کم کروں, تو میں نے اپنے ذہن میں ایک بات سوچی, وہ یہ کہ بھائی میں جہاں کہیں بھی پڑھنے جاؤں وہاں علم کی باتیں تو کروں لیکن عمل کی بات ضرور کروں, تاکہ ہماری قوم میں عمل آگے آئے اور اس عمل کے ذریعے سے ہم لوگ اس میدان کو جیت سکیں جس میدان کے اندر ہم اور آپ کھڑے ہوئے ہیں. ایک چوتھا پوائنٹ اور آپ کی خدمت میں عرض کروں, وہ عمل ایسا ہونا چاہیے کہ میں آپ سے یہ نہ کہوں کہ جب آپ میری ریس پہ جائیں گے تو عمل کریں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. آج رات سے شروع ہونا چاہیے, عمل فوراً شروع ہونا چاہیے. عمل میں کوئی تبدیلی آپ کے عمل میں فوراً آنی چاہیے. تو میرے پاس یہ ٹاسک ہوتے ہیں, یہ کام ہوتے ہیں سارے کرنے کے, کہ خطابت کے اوپر توجہ نہیں دینی ہے, تقویٰ اور علم کے اوپر توجہ دینی ہے, ظاہر کو نہیں دیکھنا ہے باطن کو دیکھنا ہے, اور علم کے ساتھ عمل کی بات ہونی چاہیے. اور عمل بھی بعد میں نہیں ہونا چاہیے, عمل بھی فوراً ہونا چاہیے. اتنی بات کلیئر ہونی چاہیے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ مجھے پتہ نہیں چلے گا اس پہ عمل کب کروں. نہیں, اتنا کلیئر ہو اس کو فوراً پتہ چل جائے کہ مجھے عمل کرنا ہے تو مجھے کیا کرنا ہے. ان باتوں کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں دو تین پوائنٹس صرف بہت امپورٹنٹ, بہت اہم, جو میری زندگی میں مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ امپورٹنٹ اہم پوائنٹس ہیں, وہ میں آپ کی خدمت میں تیزی سے عرض کروں گا. ایک بار پھر وقت کے امام کی نظر کو حاصل کرنے کے لیے, ان کی لطف و کرم کو حاصل کرنے کے لیے درود بھیجے محمد و آل محمد پر. بہتر بنانا ہے تو کیا کرنا ہے, بہت پوچھتے ہیں کہ بھائی ہم چاہتے ہیں اپنے آپ کو بہتر بنائیں تو ہم کیا کریں. اللہ تعالیٰ یہ وہ پوچھے گا جو اپنے بارے میں یہ نہ سوچ رہا ہو کہ میرے اندر کوئی خرابی ہے ہی نہیں, یہ وہ کہے گا. ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, اگر آپ کا دماغ آپ سے یہ کہے اور میرا دماغ مجھ سے یہ کہے میرے اندر کوئی خرابی نہیں ہے, تو میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ سب سے بڑی خرابی یہی ہے. اگر آپ کا دماغ آپ سے یہ کہے کہ میرے اندر کوئی خرابی نہیں ہے, تو میں طالب علم ہونے کے ناطے قسم کھا کے کہوں گا کہ سب سے بڑی خرابی یہی ہے کہ وہ کہہ رہا ہے میرے اندر کوئی خرابی نہیں ہے. شیطان جس کو یہ جملہ سکھاتا ہے اس کی زندگی میں پھر کوئی بہتری نہیں آتی, اس کا چیپٹر بند ہو جاتا. تو آپ اپنے ذہن میں کبھی بھی یہ جملہ نہیں آنے دیجیے گا کہ سٹرگل ہوں گا میرے اندر کوئی خرابی نہیں ہے, میں بہترین انسان ہوں, ہم سب سے اچھے لوگ ہیں, اس ٹائپ کا کوئی جملہ اپنے دماغ میں نہیں آنے دیجیے گا, ورنہ معاملہ بہت خراب ہو جائے گا, آپ کی ساری ترقی رک جائے گی. آپ جہاں کھڑے ہیں یا تو اس سے بھی نیچے چلے جائیں گے یا یہیں پہ کھڑے رہیں گے ساری زندگی, اور اللہ اس بات کو پسند ہرگز نہیں کرتا ہے. اللہ کیا چاہتا ہے؟ اللہ چاہتا ہے ہر روز ترقی کرے. مولا پانچویں سرکار کا قول آپ کے سامنے ہے کہ مولا نے فرمایا کہ ہلاک ہوگا وہ شخص جس کے دو دن ایک جیسے ہو جائے, وہ شخص ہلاک ہو جائے. آپ کو اور مجھے ہمیشہ ترقی کرنی ہوتی ہے, ہمیشہ ترقی کرنا صرف ایک صورت میں ممکن ہے, ایک وجہ سے ہو سکتا ہے, وہ کیا؟ میں کہوں میرے اندر کمی ہے, مجھے اپنی کمی کو بہتر بنانا ہے, یہ صرف صورت میں ہو سکتا ہے. تو پہلا جو پوائنٹ ہے وہ یہ کہ آپ اپنے ذہن میں یہ جملہ نہیں آنے دیجیے گا کہ میرے اندر کوئی کمی نہیں ہے, میرے اندر کوئی خرابی نہیں ہے. نہیں, ہم لوگ معصوم نہیں ہیں, ہمارے اندر بہت خرابیاں ہوتی ہیں, ہمیں اپنی خرابیوں کو صحیح کرنا ہوتا ہے. تو لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ اگر اپنے آپ کو بہتر بنانا چاہیں تو کیا کریں, تو ہم ایک جملے میں ان سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ اپنے پاس اہل بیت کی معرفت بڑھا دیں. معرفت بڑھا, اگر معرفت بڑھے گی آپ اچھے ہو جائیں گے, اگر معرفت نہیں بڑھی آپ کا وہاں اچھا نہیں ہوگا. اس کو ہم کہتے ہیں معرفت امام. معرفت امام یہ ہم نے کہاں سے سیکھا؟
ایک روایت سے جو آپ نے اور ہم نے بچپن سے سنی, سب نے سنی ہے. اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں سب نے سنی ہے کہ شاید ہی کوئی ہوگا جس نے نہ سنی ہو. ماتا ولم یعرف امام زمانے ہی ماتا میتتن جاہلیہ, جو مر جائے اور زمانے کے امام کی معرفت حاصل نہ رکھتا ہو تو وہ جاہلیت کی موت. جاہلیت کی موت کا مطلب کیا ہے؟ یہ کہ نعوذ باللہ تعالی ابو سفیان کے جیسے مر گیا, ابو جہل کی طرح مر گیا. یہ بہت بری صورتحال ہے. تو ہم سب کو معرفت چاہیے. معرفت کسے کہتے ہیں؟ میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں, اس سے مدد ملتی ہے. یہ واقعہ بہت دفعہ سنا چکا ہوں, جو انٹرنیٹ میں ہمیں سننے والے ہیں وہ بےچارے کہیں گے کہ یہ اتنی دفعہ کو سنا ہے, وہ دوبارہ سنا رہا ہے. لیکن چونکہ کچھ پوائنٹ سنانے ہیں اس لیے سنانا بہت ضروری ہے. درود بھیجے محمد والے محمد پر. کراچی میں مجلس کے بعد نظر ہو رہی تھی, نظر نیاز تھی, دسترخوان بچا ہوا تھا, دسترخوان پہ بیٹھا ہوا تھا. تفصیل اس لیے سناتا ہوں تاکہ آپ کو یہ احساس رہے کہ مجھے یاد ہے, میں بھولے سے نہیں سنا رہا ہوں. ایک آدمی میرے پاس آیا, وہ میرے پاس بیٹھا بھی نہیں اور پورا کھڑا بھی نہیں ہوا تھا. اردو میں, خالص اردو میں کہتے ہیں اوپڑوں بیٹھا ہوا تھا. اب وہ آپ سمجھ لیجیے بیچ بیچ میں تھا. وہ آیا میرے پاس, کہنے لگا مولانا مجھے آپ سے ایک بہت اہم سوال پوچھنا ہے, کسی نے پوچھوایا ہے اور میری ایئرپورٹ کے اوپر رات کی شفٹ ہے. ایئرپورٹ سے نزدیک تھے ہم لوگ. کہنے لگا میری ایئرپورٹ پہ رات کی شفٹ ہے, آپ مجھے جلدی سے جواب دیں تاکہ میں اپنی شفٹ پہ جاؤں. میں نے کہا بسم اللہ پوچھو. تو اس نے کہا مولانا جلدی جلدی بتائیے گا معرفت امام کسے کہتے ہیں. جیسے ہی اس نے یہ کہا میرے دماغ نے کہا کہ اس سے کہوں گے بھائی یہ کوئی سوال ہے, یہ تو پوری کتاب ہے معرفت امام کسے کہتے ہیں. نہ امامت کوئی چھوٹی چیز ہے نہ معرفت کوئی چھوٹی چیز ہے. یہ ایسے پوچھنے والا سوال نہیں کہ آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, آدھے بیٹھے ہیں آدھے کھڑے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے فوراً جانا ہے اور آپ جلدی سے مجھے بتائیں میں جا رہا ہوں. میں نے میرے دل میں آیا کہ میں اس سے کہوں, بالکل ایسے ہی ہوا, تکلف اور مبالغہ لائی نہیں کر رہا ہوں. میرے دل میں آئی, میں نے اس سے سوچا کہ کہوں کہ بھائی آج چلے جاؤ, ابھی کل بھی مجلس ہونی ہے, کل تھوڑا پہلے آ جانا شفٹ سے تو میں تھوڑا سا بٹھا کے تمہیں سمجھا دوں گا. اسی بالکل مائکرو سیکنڈ میں میرے دماغ میں آیا کہ بندہ خدا پتہ نہیں کل آئے گا یا نہیں آئے گا, تو آپ کو ایک آدھ جملہ بول دیں. میرے دماغ میں آیا کہ میرے پاس تو کوئی جملہ نہیں ہے کہ میں اس کو ایسے یوں کر کے بول دوں معرفت امام کیا ہوتی ہے. میں نے اللہ سے اسی دماغ کے اندر اللہ سے درخواست کی, خدایا میرے پاس تو کچھ نہیں ہے, اگر تو کچھ سکھا دے تو میں بھی فوراً اس کو بول دوں گا, اور اگر مجھے نہیں سکھا گا تو میں کہہ دوں گا کہ بے کل ہے. تو اسی وقت میرے دماغ میں جملہ آیا اور میں نے جملہ اس کو کہہ دیا. اس نے سنا, میری طرف دیکھا, بہت خوش ہوا اور چلا گیا. جب وہ چلا گیا تو میرا دماغ مجھے پریشان کر رہا تھا کہ جو تم نے بغیر سوچے سمجھے ایک جملہ دماغ میں آیا اور بول دیا اس کو, اگر یہ غلط ہوا تو کیا ہو. میں نے اپنے آپ کو تسلی دی کہ میں نے اس کو پہچان لیا ہے, میں اس کو دوبارہ پڑھ لوں گا اگر غلط ہوا. پھر میں دماغ میں دہرایا کہ جملہ جو تم نے بولا یہ صحیح بولا ہے غلط بولا ہے, تو مجھے لگا کہ نہیں جملہ صحیح ہے, اس میں کوئی خرابی نہیں ہے. تو پھر میں سوچا کہ میں رات کو جب گھر جاؤں گا تو اور سوچ لوں گا تاکہ اگر خرابی ہوئی تو کل اس کو پکڑ لوں گا. میں رات کو جا کے گھر اس کے اوپر اور سوچا, بہت سوچا. مجھے سمجھ میں آیا کہ اتنا اچھا جملہ میں نہیں بنا سکتا, میں اتنا اچھا جملہ نہیں بنا پاؤں. اس کے بعد میں نے کہا کہ بھائی اگر یہ جملہ بہت اچھا ہے تو میں بھی عمل کر کے دیکھتا ہوں, اگر یہ واقعہ اتنا اچھا ہے تو مجھے بھی تو سمجھ میں آنا چاہیے. میں ہمیشہ اپنی زندگی میں ایک کام کرتا ہوں, اگر مجھے دین میں کوئی بات اچھی لگتی ہے تو کہنے سے پہلے اس کا تجربہ کرتا ہوں, کہ بھائی میں خود تجربہ کر کے دیکھتا ہوں سمجھ میں آتی ہے یا نہیں آتی, میرے اوپر اثر ہوا یا میرے اوپر اثر نہیں ہوا. مجھے ایک زمانے میں سمجھ میں آیا کہ بیوی کی تسبیح کس طرح پڑھنی چاہیے. میں نے اس کا تجربہ کیا, مہینوں تجربہ کیا, تو مجھے سمجھ میں آیا کہ ہاں یہ طریقہ صحیح ہے. وہ میں آپ اس وقت نہیں کہہ پاؤں گا, یا اگر ہوا تو کہہ دوں گا. پھر مجھے کبھی سمجھ میں آیا کہ نماز وہ فیلا میں بہت طاقت ہے, میں نے اس کا تجربہ کیا. پھر مجھے سمجھ میں آیا کہ ہاں نماز وہ فیلا میں بہت طاقت ہے.
इसी तरह बहुत सारी चीजें मैं बोलूंगा तो सब रियाकारी में चला जाएगा, इसलिए मैं और नहीं बोलूंगा। ये दो का मैंने रिस्क ले लिया क्योंकि मैं कई दफा कह चुका हूँ। तो मैंने जुमला देखा, जुमला बहुत अच्छा है, उसके बाद मैंने जुमला पकड़ लिया और अपनी जिंदगी में भी और दूसरों को भी बोलता था। तो जिस किसी को बोलता था वो कहता था जुमला बहुत अच्छा, पर अगर कोई अमल करे तो गारंटी है कि उसकी जिंदगी में बहुत अच्छा असर होगा। अब इस मुकदमे के साथ इतनी जुमले की मार्केटिंग करने के बाद अब मैं जुमला आपकी खिदमत में अर्ज कर देता हूँ, एक दफा फिर दूध भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। चाहिए या नहीं चाहिए? नहीं चाहिए तो क्या जाहिलियत की मौत मरना चाहिए? तो वो चाहिए। अच्छा, जो मार्फत हजरत सलमान फारसी के पास थी वो आपको मिल गई? आपको क्या, हमें क्या, किसको मिल गई? पूरी तारीख बशरियत में उंगलियों पर गिनने के बराबर चंद लोग आए होंगे जो हजरत सलमान फारसी की तरह होंगे, उनकी जैसी मार्फत हमारे पास कहां हो सकती? वो मार्फत वो तो हमारे नसीब में नहीं आती। अगर वो ना आए और जाहिलियत हो जाए तो फिर तो यहां कोई बचा ही नहीं, सब सब जाहिलियत में चले गए। समझ में आया कि नहीं, वो मार्फत का दर्जा हमसे डिमांड नहीं करेगी, वो बहुत मुश्किल है, वो हमारे बस का नहीं है। उसके बाद मैंने सोचा कि भाई मार्फत में हमसे क्या मांगेंगे, मसलन ये मांगेंगे कि कहां दुनिया में तशरीफ लाए, कब शहीद हुए, किस दुश्मन ने शहीद किया, पहले दूसरे तीसरे इमाम चौथे इमाम तक तो शायद किसी को बताओ, सातवें आठवें इमाम को भी शायद बताओ, लेकिन पूछो छठे इमाम के जमाने में दुश्मन कौन था, याद है वो? क्या ये इंफॉर्मेशन, ये रट लेना, ये मार्फत है? जो आप शहादत मौसमी का चार्ट आपने देखा होगा ना, कब दुनिया में तशरीफ लाए, कब शहादत के बाद दुनिया से गए, कहां पर उनका रोजा है, किस दुश्मन ने शहीद किया, एक चार्ट बना हुआ था। क्या ये चार्ट याद कर लेना ये मार्फत है? क्या मेमोरी का इम्तिहान मार्फत है? नहीं। वो जो हजरत सलमान फारसी के पास है वो मार्फत मेरे बस में नहीं है, मेरे पास नहीं है। ये जो पेपर के ऊपर बायोडाटा लिखा हुआ है इसको हम मार्फत नहीं कह सकते, ये मार्फत नहीं हो सकती, फिर मार्फत किसे कहते हैं? तो मेरे जहन के अंदर जुमला आया, वो जुमला ये था, पहले मैं जुमला अर्ज करूंगा, कुछ को समझ में आएगा, कुछ को समझ में नहीं आएगा, फिर मैं थोड़ा सा उसकी तफसील अर्ज करूंगा, उस पर अमल करने का तरीकेकार अर्ज करूंगा। जुमला सादा सा ये था कि इमाम की पसंद और नापसंद को पहचानना उनकी मार्फत, इमाम की पसंद और नापसंद को पहचानना उनकी मार्फत होती है। ये क्या जुमला है, इस पे अमल कैसे होगा, मैं आपकी खिदमत में मिसाल अर्ज करूंगा। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मार्फत किसे कहेंगे? मिसाल के तौर पर छोटे छोटे सवाल करके आगे बढ़ते हैं। मतलब मैंने उंगली में ये अंगूठी पहनी हुई है, सही? ये अंगूठी पहनना इमाम को पसंद है या ना पसंद है? पसंद है, ठीक है। ये मुझे पता चल गया कि ये अंगूठी पहनना ये इमाम को पसंद है, ये मेरी मार्फत का एक हिस्सा होता है, सही? आप तो यहाँ पे इस फर्श अज़ाब पे बैठे हैं, ये इमाम को पसंद है या नहीं पसंद? ये इमाम को पसंद है, मेरी मार्फत में एक पॉइंट और मिलेंगे। छोटी छोटी बातों का तो सबको पता चल जाता है कि भाई ये इमाम को पसंद है या पसंद नहीं है। आगे कैसे बढ़ते हैं? आगे आप ऐसे बढ़े जब भी, अब यहां पर की पॉइंट, जब भी आप अपनी जिंदगी में छोटा फैसला करें या बड़ा फैसला करें, अपने आप से एक सवाल पूछिएगा, ये जो मैं करने जा रहा हूं क्या ये इमाम को पसंद है? बस की पॉइंट यहां पर, इसको मिस नहीं कीजिएगा।
ये जो मैं करने वाला हूं, आपने एक फैसला कर लिया है, आप कुछ करने वाले हैं, तो चंद सेकंड का ब्रेक डाल दें, ब्रेक डालें और अपने आप से एक सवाल करें, ये जो मैं करने वाला हूं ये इमाम को पसंद है? अगर पसंद है तो करूंगा, और अगर उन्हें पसंद नहीं है तो हुज्जत खुदा को नाराज करके मुझे क्या मिलेगा, क्या मिलने वाला? जुमला सादा है और इसके ऊपर थोड़ा सा नजर डालते हैं। मिसाल के तौर पर मैं तैयार हुआ, घर से तैयार हुआ निकलने के लिए, अपने आप को आईने में एक फाइनल टच के लिए सब आदमी देखते हैं कि मैं कैसा लग रहा हूं, तो अपने आप को देखिएगा और पूछिएगा कि इस हुलिये में मैं इमाम को पसंद हूं, इस हालत में मैं इमाम को पसंद हूं, किस हालत में? कपड़ों की बात नहीं हो रही है, रूह की बात हो रही है, रूह की बात हो रही है। क्या मतलब? तो सादा सा काम करें, आज रात, आज रात कहीं पर भी बैठ जाइए दो मिनट के लिए अकेले में। जो आप हैं वो तो आप जानते हैं ना, मैं नहीं जानता आप क्या है, आप नहीं जानते मैं कौन हूं, आपको नहीं पता, आपको भी मेरे बारे में वो जो इंग्लिश में मुहावरा कहते हैं ना कि वो पूरे बर्फ के टुकड़े का सिर्फ ऊपर का हिस्सा पता है, टिप ऑफ द आइसबर्ग, आपको भी पूरे का इतना सा पता है मेरे बारे में, और मुझे और आपके सारे जाने वालों को आपके बारे में इतना सा पता है, बाकी सब किसको पता है? आपको खुद को पता है। सबको जमा करें, अपने जहन में लाएं और अपने आप से पूछिएगा, ये जो कुछ मैं हूं ये इमाम को पसंद आएगा? जो कुछ मैं हूं इसे इमाम अपने लश्कर में ले लेंगे, इसको अपने साथियों में बिठा लेंगे, ये करके देखिए, उसके बाद आपको सब समझ में आ जाएगा कि जो आप अलअजल अलअजल कह रहे हैं ये चलेगा या नहीं चलेगा, चलेगा या नहीं चलेगा। आपको बताना ही साथ है, कुरान करीम हमेशा इस पे इसरार करता है कि भाई तुम अपना हिसाब खुद करो, मरने से पहले अपना हिसाब करो, रात को सोने से पहले अपना हिसाब करो, लैसा मिन्ना मन लम युहासिब नफ्सहु कुल्ल यौमिन, हम में से नहीं है जो हर रोज अपने नफ्स का हिसाब ना ले। तो भाई एक दफा अपना हिसाब ले लो, आप कहोगे भाई मैं इतनी दुआएं करता हूं अल्लाह अजल, इतनी दुआएं करता हूं मेरे बच्चे लश्कर इमाम में पहुंच जाए, मैं लश्कर इमाम में पहुंच जाऊं, मैं अपने इमाम के काम आ जाऊं, ये हो जाए वो हो जाए, जो कुछ मैं हूं वो तो मैं जानता हूं ना, ये लश्कर में पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा, इसको कहते हैं मार्फतें। तो ये फैसला करने लगे, अपने आप से पूछिए जो मैं काम करने वाला हूं ये कर लू इमाम को पसंद आएगा? अच्छा मैं आपको नाराज करने के मूड में हूं अभी, साफ बात बता रहा हूं, क्योंकि मैं कुछ लूज नहीं करूंगा, कल मेरा टिकट है, मैंने वापस और मैं इस मूड में हूं कि मैं आपको थोड़ा सा हिला के जाऊंगा। आप जब भी टीवी पे कुछ देखने लगे ना, अपने आप से पूछेगा इमाम देख रहे होंगे कि मैं ये देख रहा हूं, ये इमाम को पसंद आएगा? कुछ भी देखना हो देख लीजिए, मेरी तरफ से पूरी इजाजत है, सिर्फ अपने आप से एक सवाल पूछेगा, ये जो मैं देख रहा हूं ये इमाम भी देख रहे हैं कि मैं देख रहा हूं? इमाम को इस वक्त मैं पसंद आऊंगा? अच्छा कोई पूछे भाई तुम फिर देख क्यों रहे हो, तो आप कहेंगे कि मुझे मजा आ रहा है, ठीक है, तो फिर एक और सवाल पूछेगा, जिस बात पर इमाम को गुस्सा आता हो मुझे मजा आएगा? इसका मतलब क्या है? ये मजा नहीं है, शैतान धोखा दे रहा है, ये जहर है। जो चीज इमाम को पसंद नहीं है वो मेरे लिए जहर है, जहर से बदतर है, मुझे क्यों पसंद आ रही है?
میں کیوں اس بدبختی میں پھنسا ہوں؟ مجھے پسند آ رہی ہے، ذہن سے بدتر ہے، کہاں سے مجھے پسند آ رہی ہے؟ دھوکہ دے رہا ہوں میں اپنے آپ کو، کوئی پسند نہیں آ رہی ہے، اس شیطان مجھے دھوکہ دے رہا ہے، یہ میری روح کے لیے زہر ہے۔ تو اب کیا کریں؟ جب بھی آپ ٹی وی دیکھنے لگے ہیں، جو بھی دیکھ رہا ہوں دیکھیں، اور صرف اپنے آپ سے پوچھے گا کہ میں دیکھ رہا ہوں، میرے امام بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، انہیں پسند آئے گا نہیں؟ آپ کسی آدمی کو کچھ کہنا چاہتے ہیں، کچھ ای میل کرنا چاہتے ہیں، کوئی فون پہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، اس کو کہنے سے پہلے اپنے آپ سے ایک بات پوچھ لیجیے کہ میں کہنے والا ہوں یہ امام کو پسند آئے گا؟ پسند آئے گا تو بسم اللہ کرو، نہیں پسند آئے گا تو تمہیں ملے گا کیا امام کو ناراض کر کے؟ کیا ملنے والا ہے؟ دولت ملے گی، پھر وہ دولت کام آئے گی تو امام کو ناراض کر کے ملتی ہے، طاقت ملے گی، شہرت ملے گی، نفس کو لذت ملے گی، امام کو ناراض کر کے جو نفس کو لذت ملے گی وہ تمہارے کام آئے گی؟ کس نے کہا کام آئے گی؟ خدا کے تمام فیوز و برکات کا محور تو اس کی ذات ہے، اس کو ناراض کر کے تمہیں کون سا خدا کا فیض ملنے والا ہے؟ کون سی خدا کی برکت ملنے والی ہے؟ مرکز تو وہ ہے، نہیں کہتے واسطے فیض ہیں، قطب عالم ہیں، یہ سب ہم امام کے لیے کہتے ہیں، حقم صحیح ہے۔ تو احسان محترم، آپ الحمدللہ رب العالمین اہل بیت اطہار علیہ السلام کے چاہنے والے، وقت کے امام کے نام پر اپنی جان دینے کے لیے تیار، صرف یہ دیکھتے رہیے گا شیطان آپ کو دھوکہ نہ دے، اپنے امام کی محبت کو پہچانے۔ اچھا اس پہ صبر کیسے کریں؟ کیونکہ صبر کی ایک قسم ہوتی ہے نا، گناہ کے اوپر صبر کیسے کریں؟ گناہ کی ایک لذت ہوتی ہے، میرے ہاتھ سے نکل رہی ہوتی ہے تو میرا دل کروڑا ہوتا ہے کہ بھائی یہ دوسرے لوگ کے مزے لے رہے ہیں اور میں مزے نہ لوں۔ بہت سبب اچھے ہم سے پوچھتے ہیں، پرانا دیکھیے جو دیندار نہیں ہوتے وہ میوزک بھی سنتے ہیں، وہ سب کچھ دیکھتے ہیں، ہم لوگ بےچارے کچھ بھی نہیں کر پاتے۔ تو میں ان سے کہتا ہوں کہ اچھا ایک کام کرو، میں تم سے ایک سوال کروں، اور شاید یہ سوال ایک اور بات کے لیے مقدمہ بن جائے گا۔ فرض کریں میں اپنے اوپر رکھ کے کرتا ہوں، آپ کی طرف نہیں جاؤں گا، اپنے اوپر رکھ دیتا ہوں، سب کو تھوڑی ناراض کرنا چاہیے، اس کو چھوڑ بھی دوں، مجھ سے کوئی کہے کہ دیکھو بھائی مجھے 31 سال ہو گئے، 31 ایئرس طالب علم رہے، 31 سال ہو گئے طالب علم، مجھ سے کوئی یہ کہے کہ دیکھو تمہارے امام، کوئی کہیں سے مجھے پتا چل جائے کنفرم بالکل، اور مشکوک خبر نہیں ہو، 100% صحیح خبر، کوئی مجھ سے کہے تمہارے امام اس بات پر خوش ہیں، خوش ہوں گے کہ آئندہ سے زندگی میں کوئی تقریر نہیں کرنا، اپنے نام کے آگے مولانا نہیں لکھنا، اپنے نام کے آگے موچی لکھنا، جاؤ جوتے صحیح کرنے کی دکان کھولو اور وہاں بیٹھ کے جوتوں کو ٹانکو، اگر تم یہ کر لو تمہارے امام تم سے خوش ہوں گے۔ اگر کوئی مجھے یہ کہہ دے کہ بھائی تمہارے امام تم سے اس بات پر خوش ہوں گے کہ تم نے جو 31 سال میں جو کچھ سیکھا ہے، کیریئر بنایا ہے، یہ سب کو ختم کرو، آئندہ سے کوئی تقریر نہیں کرنا، کوئی مولوی لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، موچی لکھو اپنے نام کے آگے، جوتے صحیح کرنے کی دکان کھولو، وہاں پہ جا کے لوگوں کے جوتے ٹانکو، اگر یہ کر لو تو امام خوش ہیں۔ آپ مجھے مشورہ دیں، مجھے موچی بننا چاہیے پھر یا نہیں بننا چاہیے؟ میں دعوے نہیں کروں گا، انسان کے لیے دعوے کرنا آسان ہوتا ہے، عمل کرنا سخت ہوتا ہے۔ اگر میرے امام مجھ سے یہ کہیں تو میرے اوپر واجب ہوگا کہ میں موچی بنوں، نہ صرف موچی بننا واجب ہوگا بلکہ اس موچی بننے پر خوش ہونا بھی واجب ہوگا، موچی بننا بھی واجب ہوگا اور اس موچی بننے پر خوش ہونا بھی واجب ہوگا۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی میں دل سے بھی امام کے حکم کے خلاف ایک لفظ نہیں کہہ سکتا، زبان تو چھوڑ دو، اللہ کے رسول کی قرآن کریم نے یہ لکھا کہ اگر تمہیں کوئی حکم
تو چھوڑ دو, دل سے بھی مخالفت مت کرنا. صحیح ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر میرے امام مجھے یہ کہیں گے بھائی تم یہ سب کام چھوڑو جاؤ اونچی بنو, میری خوشی اس میں تو میرے اوپر واجب ہوگا کہ میں جاؤں اونچی بنوں, کبھی تقریر نہ کروں, کبھی اپنے نام کے آگے کچھ نہ لگاؤں. یہ سب باتیں میرے لیے صحیح نہیں ہوں گی اور موچی بننے پہ خوش ہونا میرے لیے واجب ہوگا, یہ میرے لیے واجب ہوگا. اچھا اگر امام مجھ سے کہہ دیں کہ مثال کے طور پر میں پاکستان میں رہتا ہوں کراچی میں, فرض کریں امام مجھ سے یہ کہہ دیں کہ تمہارا کراچی میں رہنا ہمیں پسند نہیں ہے, تم کراچی سے نکلو اور افریقہ کا ایک گاؤں پکڑو, اس میں جا کر رہو, یہ مجھے پسند ہے, میرے لیے کیا واجب ہوگا؟ میرے اوپر واجب ہو جائے گا کہ میں اپنا شہر چھوڑوں. اور ایک بڑا سخت جملہ ہوتا ہے شہر چھوڑنے کے پیچھے پیچھے, وہ کیا ہوتا ہے؟ اپنے باپ کی قبر بھی چھوڑنا. گھر تبدیل کرنا آسان ہوتا ہے, باپ کی قبر چھوڑنا آسان نہیں ہوتا. میں سب چھوڑوں اور جا کر ایک گاؤں میں پڑھ جاؤں اور اس گاؤں میں پڑھنے پر خوش بھی رہوں, یہ میرے اوپر واجب ہوگا. آپ اپنے معرفت کا امتحان بھی نہیں لیتے ہوئے, چھوٹی چھوٹی باتوں میں اپنا امتحان لو. آپ کوئی کام کرنے لگے اپنے آپ سے پوچھیں اس پہ امام خوش ہیں؟ خوش ہیں تو کروں گا, خوش نہیں ہے تو کیوں کر رہا ہوں, کیوں کر رہا ہوں, کیوں دھوکا دے رہا ہوں؟ کیا کوئی خوشی نہیں ملنے والی اگر میں نفس مجھ سے کہہ رہا نا کہ اس میں لذت ہے, اب اس کو بولیں کہ کوئی لذت نہیں ملے گی, ماں کو خوش ہوگی کوئی لذت نہیں ملتی, سب سب غلط ہے. احسان محترم اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کیا چاہیے؟ میں نے آپ سے کہا تھا میں اہم ترین باتیں کروں, اگر آپ کو یہ کرنا ہے, اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو قطعاً یہ کرنا ہوگا اگر آپ نے امام کے پاس پہنچنا ہے, قطعاً کرنا ہوگا, تو پھر آپ کو ایک چیز چاہیے, اسے ہم کہتے ہیں کنٹرول. جس کے پاس کنٹرول ہوگا وہ یہ کرے گا, اور جس کے پاس کنٹرول نہیں ہوگا وہ یہ نہیں کر سکے. اللہ ساری عبادتیں کنٹرول سکھانے کے لیے دیتا ہے, ساری عبادتیں کنٹرول سکھانے کے لیے دیتا ہے. کیوں؟ جس کے پاس کنٹرول ہوگا وہ یہ جنگ جیتے گا, اور جس کے پاس کنٹرول نہیں ہوا نا, کنٹرول نہ ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو میرا دل چاہے گا میں وہ کروں گا. جیسے آپ یہ جملہ سنیں نا بس سمجھ لیں معاملہ خراب ہو گیا. یہ کہہ رہا ہے میں اللہ کی نہیں سنوں گا, نبی کی نہیں سنوں گا, امام کی نہیں سنوں گا, جو میرا دل چاہے گا میں وہ کروں گا, اس کا مطلب ہے اس کا معاملہ خراب ہو, یہ معرفت بادت کی بات نہیں کر پائے گا. معرفت کے لیے کنٹرول چاہیے ہوتا ہے, اپنے خواہشات کو کچھ چلنا پڑتا ہے. تو ایسا نہیں ہوتا, میں نے آپ کو ایک چھوٹا سا نسخہ دے دیا, اور یہ نسخہ ایسا ہے کہ آپ دنیا میں جب بھی کوئی کام کرنے لگیں گے یہ آپ کے کام آ جائے گا. اپنے آپ سے پوچھنا نہ بھولیے گا, اپنے آپ سے پوچھنا نہ بھولیے گا. اچھا یہ میں نے آپ کو سنا دیا, یہ میں نے کیوں سنایا؟ یہ میں نے اس لیے سنایا تاکہ اگر خدا قیامت کے دن مجھ سے پوچھے کہ ایک دن آیا تھا جب میرے دین کے, میرے نبی اور اس کے اولاد کے چاہنے والے تمہارے سامنے بیٹھے تھے, اور وہ تمہارے سامنے بیٹھے اس لیے تھے کہ تم کو اپنے امام کے علم کا جاننے والا سمجھ رہے تھے, تم نے اپنے علم کا حق ادا کیوں نہیں کیا؟ ان سے پوچھے گا نا, تو میں خدا سے کہوں گا کہ خدایا تو شاہد رہنا, جو مجھے سب سے اہم پتا تھا وہ میں نے کہہ دیا, جو مجھے سمجھ میں آیا کہ یہ ان کے سب سے زیادہ کام آئے گا وہ میں نے کہہ دیا, باقی یہ جانے ان کا کام ہے, میری اس سے زیادہ ذمہ داری نہیں ہے. اچھا یہ مجھے ابھی کیوں کرنا ہے؟ یہ اس لیے کرنا ہے کہ میں اپنی تمام تر کم علمی کے ساتھ
اس بات کو سمجھ پا رہا ہوں کہ امام کا آنا بہت نزدیک ہونا چاہیے. مجھے سمجھ میں آ رہی ہے کہ امام کا آنا، ان کا ظہور، ان کی تشریف آوری اب بہت نزدیک ہونی چاہیے. میں 27 سال سے تقریباً اس موضوع کے اوپر ایک توجہ اپنی رکھے ہوئے ہوں کہ بھائی وہ جو نشانیاں ہیں وہ کیا کہہ رہی ہیں. تو میں کئی دفعہ میں کہہ چکا ہوں، غلط باتیں ذمہ داری اٹھانے کی خاطر میں کہہ رہا ہوں ایسے، تاکہ کسی اور کے اوپر بوجھ نہ ڈالوں، میرے استاد، میرے استاد کو بےچارے ان کے اوپر بوجھ چلا جائے گا، بوجھ اپنے اوپر ڈالیں. اب تک جو ہمیں سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ بھائی امام کی تشریف آوری انتہائی نزدیک ہونی چاہیے. میں آپ سے کہا تھا کہ اہم ترین میں سے کچھ باتیں کروں گا، اہم ترین میں سے ایک بات ہو گئی ہے، ایک بات بہت تیزی سے کہنی ہے اور یہ بات اس سے زیادہ سخت ہے. آپ کہیں گے کہ کریلا تو پہلے ہی کھلا چکا ہے، اب یہ نیم لگا کر کھلائے گا. ہاں اب جو ہے وہ نیم لگا ہوا آنے والا ہے. تو دوسری بات میں آپ کی خدمت میں عرض کروں اور اس کے بعد چند جملے مسائل سے عرض کروں گا اور آپ کی ذہنت تمام کروں گا. گھڑیاں کچھ کچھ مجھے دور دور سے نظر آ رہی ہیں، اس کا مطلب ٹائم ختم ہو چکا ہے اور آپ لوگ صبر کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں آپ کا صبر آزماتا رہا ہوں ہمیشہ، نہیں، مجھے فوراً ختم کرنا چاہیے. تو میں چند جملے عرض کروں گا دوسرے پوائنٹ سے. درود بھیجے گا محمد والے محمد. امام لڑنے آ رہا ہے اس وقت یا حق ہوگا
یہ اب بات ہے، بیچ کی کہانی ختم ہو جائے گی. ہم لوگ کہتے ہیں گرے ایریا، گرے ایریا یعنی کالے اور سفید کو ملا دو گرے بن جاتا ہے، گرے کلر. گرے ایریا ہوتا ہے ایک وائٹ سفید، ایک بلیک کالا اور ایک گرے. امام کے آنے پر کوئی گرے ایریا نہیں ہے، یا سفید ہے یا کالا، یا حق ہے یا باطل، یا تم باطل سے لڑ رہے ہو ورنہ پھر اشرا ہو جائے امام لڑنے آ رہا ہے. صحیح. اچھا اب آپ یہ کام کیجئے، ایک کام پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ طے کر لیجئے گا کہ جو میں ہوں یہ امام کے لشکر میں آئے گا نہیں آئے گا، فٹ ہو رہا ہے وہاں پر یا نہیں ہو رہا ہے. اب دیکھیے ایک بات، اگر میں آپ سے کہوں بہت تیزی سے نعوذ باللہ تعالی سب نعوذ باللہ تعالی، اگر میں آپ سے کہوں جو امام کا لشکر ہے جس کے بننے کے لیے 1400 سال انتظار ہوا، یہ ساری باتیں ہیں، بلکہ زیادہ امیہ نے بھی انتظار کیا، اس امام کے لشکر میں نعوذ باللہ تعالی سب نعوذ باللہ تعالی ایک آدمی ایسا ہوگا جو دھوکے دیتا ہو، دھوکے باز آدمی امام کے لشکر میں ہوگا، آپ تسلیم کریں گے اسے؟ نہیں مانیں گے نا. اس کا مطلب یہ کہ اگر کوئی دھوکے باز ہے تو اس خواب کو اپنے ذہن سے نکال دے کہ وہ امام کے لشکر میں جائے گا، اس کو دماغ سے نکال دے. اگر میں آپ سے کہوں کہ بھائی امام کے لشکر میں ایک آدمی آئے گا جو ریگولر میوزک سنتا تھا، مانے گا آپ کا دماغ؟ اس کا مطلب جو ریگولر میوزک سن رہا ہے وہ اپنے دماغ سے یا میوزک نکال دے یا امام کا لشکر نکال دے. اگر میں آپ سے کہوں کہ ایک خاتون امام کی ماننے والی ایسی ہوں گی جو فسق و فجور میں مبتلا ہوں گی نعوذ باللہ تعالی، امام کے لشکر میں بے پردہ خاتون ہوں گی، آپ کا دھن مانتا ہے؟ امام کے لشکر میں ایک ایسا آدمی ہوگا نعوذ باللہ تعالی صبح کی نماز قضا کرتا تھا، آپ مانے گا آپ کا دماغ؟ آپ کا دماغ مانتا ہے بسم اللہ، مان لیجیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرا دماغ نہیں مانتا. 1400 سال ایک لشکر میں انتظار کیا، بعد میں بے نمازیوں کا اجتماع کر لیا وہاں پہ، ایسا ہو سکتا ہے؟ ساری صفتیں نکال لیجیے کہ اس لشکر میں جو نہیں ہوں گی وہ کون کون سی ہیں، اور اس کے بعد دیکھ لیجیے گا میرے اندر تو نہیں، ورنہ لشکر کا خواب تو دیکھنا ہے، لشکر کا خواب دیکھنا ہے، محنت کرنی پڑے گی. آپ کہہ رہے ہو مجھے وہ مقام ملے جو 1400 سال میں کروڑوں لوگوں کو نہیں ملا، تو بھائی کوئی امتحان کی بغیر، کوئی محنت کی بغیر چاہوں گی کیا ہوتی ہے؟ تو ایک طرف سے آپ یہ حساب کر لیجیے آج رات کہ بھائی آپ کہہ رہے ہیں آپ نے امام کے لشکر میں جانا ہے، میں کہہ رہا ہوں مجھے امام کے لشکر میں جانا ہے، کون کون سی خرابیوں والے امام کے لشکر میں نہیں جائیں گے؟ جو آپ دل کے اندر سے جمع کریں اس کے بعد سوچیں میرے اندر تو نہیں. دوسری بات یہ کہ بھائی یہاں پر ایک ظالم ہے اور ایک یہاں پہ ظالم سے لڑنے والا امام، میں ظالم سے لڑ رہا ہوں یا ظالم کا ساتھ دے رہا ہوں یہ میں طے کر رہا ہوں. اگر خدا نہ کرے میں وہ ہوں جو ظالم کا ساتھ دے رہا ہوں، تو عزیز محترم امام ظالم اور ظالم کے ساتھ دینے والے سے لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، صلح کے لیے نہیں آ رہے ہیں. زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جیسا کہ وہ ظلم سے جور سے بھری ہوگی، تو ظلم و جور سے جو بھری ہوگی وہ کیا سمجھانے سے چلا جائے گا؟ جنگ کرنی پڑے گی، اس سے لڑنا پڑے گا تب جائے گا. امام لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، اس کا مطلب کس سے لڑنے آ رہے ہیں؟ ظالم سے اور ظالم کا ساتھ دینے والوں سے. تو بھائی یا تو تم ظالم سے لڑ رہے ہو تو چلو ٹھیک ہے میں امام کے کیمپ میں ہوں، اور اگر تم ظالم سے نہیں لڑ رہے تو بندے ہو گئے حساب کرو خدا نے امام کس سے لڑنے آ رہے ہیں، حساب کرو. اس کا پہچان محترم کی وہ سخت باتیں تھیں جو مجھے آپ سے عرض کرنی تھی، اور مجھے آپ سے ایک امید ہے، آپ سے امید یہ ہے کہ آپ میرے اندر نفس اور عیب نکالنے کے بجائے ان باتوں کو سوچیے. ابھی شیطان آپ کو ایک کام سکھائے گا، وہ کہ آپ میرے اندر نفس اور عیب نکالنے کی کوشش کریں، تو میں آپ سے ایک بات عرض کروں، میرے جہنم میں جانے سے آپ جنت میں نہیں جائیں گے، آپ اس وقت جنت میں جائیں گے جب آپ جنتی ہوں گے، آپ اس وقت امام کے لشکر میں جائیں گے جب آپ امام کے لشکر کے اہل ہوں گے. میں اہل ہوں یا نہ ہوں اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، نہ آپ کو کوئی نقصان ہوگا. آپ ہمیں باتیں جو سنی ہیں اس پر غور کیجیے گا، اس کے بعد ان پر غور کرتے ہوئے اپنے راستے کو معین کیجیے گا کہ بھائی مجھے دنیا میں کرنا کیا ہے، اور
جس محبت کو میں آپ کے دلوں میں دیکھ رہا ہوں اہلِ بیت علیہ السلام کے لیے جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے, اس کو دیکھتے ہوئے ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ باتیں آپ کو سمجھ میں بھی آ رہی ہیں اور آپ عمل کرنے کا ارادہ کریں تو آپ کے راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی. اللہ اللہ کے نبی کی ساتھ داری کے ساتھ کیا,
عزیز و مسائل سنجیدہ میں سے کیا کیا پڑھنی ہے. حقیقت یہ ہے خدا شاہد ہے ان کی اولاد سے ہونے کا ایک فخر نصیب ہم لوگوں کو. لیکن میں آپ کو قسم کھا کے کہوں گا مجھے اپنی ماں کے مسائل پڑھنا اچھا نہیں لگتا. کن دل سے ان کے مسائل بیان کرو, کن دل سے مسائل کو بیان کروں, کیا کیا بیان کروں. یہ بیان کروں کہ وہ نہیں دروازے کو دھکا دیتا ہے اور وہ سیدہ کالین دروازے اور دیوار میں پس جاتی ہے. کیا بیان کروں, یہ بیان کروں کہ دروازے کا دوار سیدہ کے جسم کو باہر. امامت کی نسل میں سے ایک تہائی نسل وہی شہید ہو جاتی ہے اور اس عالم میں سیدہ علی کا دفاع کرنے کے لیے آگے بڑھتی ہے. امیر المومنین کے ہاتھ کو تھام لیتی ہے, وہ لعین اندر آتا ہے. عزیزو میں صرف بزرگوں کے جملے آپ کی خدمت میں عرض کر سکتا ہوں. آج اللہ بہاؤدینی کراچی میں تشریف فرما ہے, ایک جملہ مسائل سیدہ میں سے پڑھا وہ آپ کی خدمت میں دوہرا دوں گا. فرمایا یہ لعین جب آیا اس نے ایک طرف سے رخسار سیدہ پہ تماشا مارا, دوسری طرف سے سیدہ کا چہرہ دیوار سے جا کر ڈھکا ہے. سیدہ کا وجود دو دفعہ ٹوٹا, ایک دفعہ در و دیوار میں, ایک دفعہ اس ظالم کے تماچے. سیدہ نے امیر المومنین کہا تھا ماں کہ میں اس ضعف اور کمزوری کے عالم میں بھی اپنے وقت کے امام کا ساتھ دوں گی. ان لعینوں نے تازیانے برسانا شروع کی. حضرت ایک عجیب جملہ بیوی نے اس موقع پر ارشاد فرمایا ہے, میں بس چند جملے مسائل کی آپ کو اور ذہنت دوں گا. استاد خاکی نیا ایران میں ایک عارف ہیں, مجلس سے پڑھا کرتے ہیں. انہوں نے جملہ کہا, میں نے مقرر تصدیق کروائی کہ انہوں نے کہا یا نہیں کہا, ثابت جو انہوں نے کہا. انہوں نے فرمایا کہ جب سیدہ پر وہ ضرب لگی تو سیدہ نے جو پہلا جملہ کہا وہ کہا, یا مہدی ادرکنی, یا مہدی ادرکنی. کیا مطلب, بی بی نے تاریخ کے زمانے کے سارے ادوار کو دیکھ کر اس شخصیت کو ندا دی جو بی بی کے اوپر ہونے والے ظلم کا بدلہ لے سکے. بی بی نے اپنے اس فرزند کو بلایا جو تشریف لائیں گے ان کے اوپر ہونے والے ظلم کا بدلہ دیں گے. فرمایا لاؤ مہدی ادرکنی. عزیزو تاریخ کا یہ صفحہ جب میں 1400 سال کے بعد پڑھتا ہوں تو میرے دل پہ چھری چلتی ہے. مجھے دیکھا رو میرے باپ کے امام جب اس واقعے کو سوچتے ہوں گے ان کے دل پر کیا گزرتی ہوگی. جو بس آخری جملہ, ایک وقت آیا جب سیدہ کا لاشا کفن کے ساتھ تیار ہو گیا. امیر المومنین نے بچوں کو بلایا, کہا بچوں اپنی ماں سے الوداع کر لو. بس ذرا سے سوچنا کوئی چھوٹا بچہ ہو اس کو اپنی ماں سے الوداع کرنا پڑتا. یتیم کا بڑا مقام ہے, یتیم بچہ اپنی ماں کے پاس آ کر کھڑا ہوتا ہے نا تو ماں کے لاش کے برابر میں تو فرش خدا ہلنے لگتا ہے کہ اس کی ماں مر گئی ہے اب کیا ہوگا. تو بڑا عجیب معاملہ ہوا, امام حسین سیدہ کے لاش کے برابر میں آ کر کھڑے ہوئے اور گویا کہا کہ میں اپنی ماں کو الوداع نہیں کروں گا, پہلے میری ماں مجھے الوداع کرے. اسماء بنت وہاں پر تھی, انہوں نے کہا کہ فرزند رسول آپ کی ماں دنیا سے جا چکی ہیں. انہوں نے فرمایا اے اسماء میں اپنی ماں کو پہچانتا
ماں مجھے الوداع کہے گی. امیر المومنین سے روایت ہے, خدا کی قسم کفن کے بند ٹوٹے, سیدہ کا ہاتھ برآمد ہوا, حسین کو اپنے سینے سے لگا دیا, سب رونے لگے, آسمان سے ندا آئی, علی اس بچے کو ہٹا دو ورنہ کائنات میں کے اور نزدیک جانے کا موقع فراہم کر دے.
پہلے میں وہ پوائنٹس کہوں گا جلدی جلدی جو میں جہاں جاتا ہوں پہلی دفعہ وہ کہتا ہوں, اور اس کے بعد وہ جو چند فارمولے ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں تیزی سے بیان کر دوں گا انشاءاللہ. اس کے ثواب میں ہم اور آپ شریک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. ایک بار پھر اہل بیت اطہار علیہ السلام کی نظر لطف کو حاصل کرنے کے لیے کہ وہ سید سردار ایک نظر یہاں پہ کر دیں, درود بھیجیں محمد و آل محمد. ہمارے محترم علماء سے پہلے سے معذرت خواہوں, ہمارا تعارف بھی نہیں ہوا اور ہمیں شاید نہیں ہونا چاہیے تھا یہاں پہ, لیکن ایک انہوں نے زیانت کی ہے عزت افزائی ان لوگوں کی, ان محترمین کی صحت و سلامتی کے لیے, مزید توفیقات کے لیے, اور حضرت شاید اردو سمجھ نہیں نہ پاتے ہوں, سمجھ نہ آتا تو صحت و سلامتی ہے حضرت سید بزرگوار امام و اور دو علماء کے لیے, ان سب کے لیے درود بھیجے محمد و آل محمد. حبيبي إله إله
پہلی بات یہ تو پہلی ہو گئی. اب دوسری تیسری بات جلدی جلدی عرض کروں گا, ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد والے محمد. سب نے ہاں ہمیشہ سے مائک لگانے کی کلاس میں آپ کی لے لیتا ہوں, پہلے مائک لگتا ہے اس ٹی وی کے ساتھ.